एक स्नाइपर की सनसनीखेज दास्तान जो तन्हा दुश्मन की फौजों से नबर्द आजमा रहा। आपके लिए पेश खिदमत है। कहानी की तरफ जाने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो पसंद आने की सूरत में इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिए और कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारी वीडियोस कैसी लगी। आइए कहानी की तरफ चलते हैं। इतवार का दिन हम दिन चढ़े तक सोते रहे। उठे तो दोपहर के खाने का वक्त था। हवाई जरूरिया से फारिग होकर हम डाइनिंग रूम की जाने बढ़ गए। वहाँ हमें बस चंद आदमी ही नजर आए। जापानी ली जोना और साथी के हमरा मौजूद थी। मुझे देखते ही वो मुस्कुराने लगी। लो जी, तुम्हारी कारकर्दगी देखकर लड़कियां काफी मुतासिर हुई हैं। सरदार खान बोला, ये तो हर किसी को हंसकर मिलती है, बहुत सादा सी है। उसे कहकर मैंने ली जोना और उसके साथी को हेलो कहा। मुझसे तो कभी हंसकर नहीं मिली, न कभी बात ही की है। सरदार खान ने मुंह बनाया। मैंने कहा, उर्दू या पश्तो बोलना उसे आता नहीं। जापानी और इंग्लिश से तुम ना वाकिफ हो तो उसे अपनी हंसी जाया करने की क्या जरूरत है भला। हमारे कुर्सियां संभालते ही ली जोना ने पूछा, कैसे हो मिस्टर जीशान? मैंने खुश दिली से कहा, बिल्कुल ठीक हूँ सिस्टर। सरदार खान ने मेरे कान में सरगोशी की, वैसे अगर मैं जापानी सीख लूं तो? मैंने कहा, क्या फायदा, जब तक तुम जापानी सीख लोगे ली जोना बूढ़ी हो चुकी होगी। मेरे होंठों पर अपना नाम सुनकर ली जोना ने दिलचस्पी से कहा, तुम मेरे बारे में क्या कह रहे हो अपने साथी से? मैंने बगैर लगी लिपटे रखे कहा, मेरा साथी जापानी जबान सीखने में दिलचस्पी जाहिर कर रहा था तो मैंने मशवरा दिया कि इसका कोई फायदा नहीं, क्योंकि जब तक तुम जापानी जबान सीखोगे ली जोना बूढ़ी हो चुकी होगी। ली जोना और मान जिन ली ने जोरदार कहकहा लगाया। मोहतरम, यकीनन तुमने असल बात फूट दी होगी, इसीलिए ये दोनों इतना जोर से हंस रहे हैं। सरदार खान ने कहा, वैसे सौदा घाटे का नहीं है, हंसते हुए ये और भी खूबसूरत लगती है। मैंने कहा, इसे बता दूं? बोला, कह दो मेरी सेहत पर क्या असर पड़ता है। बात बिगड़ने लगी तो मैं मुकर जाऊंगा। इन्हें कौन सा उर्दू जबान समझ में आती है। ली जोना ने शरारत भरे लहजे में कहा, वैसे तुम्हारा साथी चाहे तो मैं इसे बूढ़ा होने से पहले जापानी जबान सिखा सकती हूँ। मैंने उसकी बात का तर्जुमा सरदार के सामने दोहराया। बोला, मुकम्मल जबान सीखने की जरूरत नहीं है, बस इतना ही सिखा दे कि किसी को आई लव यू कैसे कहते हैं। और मेरे मुंह से सरदार का जवाब सुनकर मान जिन ली तो जोर जोर से हंसने लगा। अलबत्ता ली जोना शर्मा कर कहने लगी, शक्ल से तो बहुत भोला लगता है, वाकई में ये सब कुछ इसी ने कहा है या तुम अपनी तरफ से कहे जा रहे हो? मैंने कहा, तुम्हें यकीन कैसे आएगा? अच्छा छोड़ें। वो अपने सामने धरी प्लेट की तरफ मुतवज्जे हो गई। सरदार खान ने बेताबी से पूछा, क्या कह रही है? मैंने कहा, खान साहब, मेरा ख्याल है चनारे बेगम के हाथों हराम मौत मरने से बेहतर है तुम किसी मिशन में जामे शहादत नोश कर लो। बोला, इसमें चनारे बेगम कहाँ से आन टपकी और इसे भला ये कौन बताएगा? मैंने कहा, तो क्या ली जोना के हाथों गोली खानी है? काफी अच्छा निशाना है, कल 10 पॉइंट हासिल किए हैं मोहतरमा ने। ली जोना को अपनी जानिब घूरता पाकर सरदार खान परेशानी से बोला, अब तुमने फिर इसका नाम ले लिया और वो हमारी जानिब देख रही है, क्या सोच रही होगी हमारे बारे में? मैंने इत्मीनान से कहा, हमारे नहीं, तुम्हारे बारे में खान साहब। ली जोना ने टिश्यू उठाकर हाथ साफ किए और अपनी निशिस्त से उठते हुए बोली, वैसे मैं कॉफी बहुत अच्छी बनाती हूँ जीशान साहब। मानजिन ली भी उसकी तकलीद में खड़ा हो गया था। मैंने खुशदिली से कहा, जरूर, डिनर के बाद हम तुम्हारा टेस्ट लेने आएंगे। सर आंखों पर वो एक गहरी निगाह सरदार खान पर डालकर मान जिन ली के साथ चल पड़ी। जरूर मेरे बारे में कुछ कहा होगा, जब भी तुम बड़ी खुश इखलाकी का मुजाहरा कर रहे थे। उनके डाइनिंग हॉल से निकलते ही सरदार खान ने शिकवा किया। मैंने कहा, नहीं यार, वो कॉफी पीने की दावत दे रही थी। सरदार खान ने खाने से हाथ खींच लिए, तो ठीक है ना, इनकार क्यों कर दिया? मैंने कहा, इनकार कहाँ किया है, रात के खाने के बाद जाएंगे। सरदार खान दोबारा खाने को जुड़ गया। चलो फिर ठीक है। स्नाइपर्स लड़कियां अलहदा ब्लॉक में थीं। अगर मुझे मालूम होता कि जेनिफर ली जोना की रूममेट है तो मैं कभी भी वहां न जाता। जिस वक्त हम दोनों ली जोना के कमरे में पहुंचे, वो अकेली बैठी टीवी पर कोई जापानी फिल्म देख रही थी। आए जीशान साहब। उसने फर्दन फर्दन हम दोनों से मुसाफा किया, बैठे। उसने बेड की जानिब इशारा किया। हम दोनों उसके बेड से मुत्तसिल पड़े बेड पर बैठ गए। मान जिन ली नजर नहीं आ रहा। मैंने बैठते साथ पूछा। बोली, अभी अपने कमरे में गया है, उसे नींद आई हुई थी। मैंने कहा, अगर तुमने भी सोना है तो? वो कता कलामी करते हुए सूरत से बोली, नहीं नहीं, इतनी जल्दी नहीं। सरदार ने मेरे कान में सरगोशी की, मुझे इसकी सूरत दिखाने साथ लाए हो? मैंने मुस्कुराते हुए कहा, ये क्या कम है? मुझे हंसते देखकर ली जोना भी अपने होंठों पर तबस्सुम बखेरते हुए पूछने लगी, क्या बात हो रही है? मैंने कहा, कह रहा है कि मुझे अपना मुतरज्जिम बना कर लाया है और मैंने खुद तुमसे गपशप हाँकनी शुरू कर दी है। अच्छा, बड़ा तेज है ये, वो मानी खेज लहजे में कहते हुए खड़ी हुई। मैं कॉफी बना लूं? वो कोने में बने कैबिनेट की तरफ बढ़ी जहां इलेक्ट्रिक केटल रखी हुई थी। सरदार खान बोला, क्या कह दिया इसे? मैंने कहा, वही जो तुमने कहा। बोला, साथ उसका जवाब भी बता दिया करो। मैंने कहा, कॉफी बना रही है। सरदार खान ने मुंह बनाया। कॉफी तो हम अपने कमरे में भी बनाकर पी सकते थे। उसी वक्त कमरे का दरवाजा खोलकर जेनिफर अंदर दाखिल हुई। हम दोनों पर नजर पड़ते ही वो ठिठक कर रुक गई थी। उसे देखते ही ली जोना खुश दिली से बोली, जेनी आओ, मेहमानों के लिए कॉफी बना रही हूँ, तुम लेना पसंद करोगी? जेनिफर ने उसकी बात का
جواب دیے بغیر سخت لہجے میں کہا، یقیناً مہذب لوگوں کو یہ زیب نہیں دیتا کہ کسی کے بیڈ پر اس کی اجازت کے بغیر بیٹھنے کی زحمت کریں۔ جینی سوری تمہیں برا لگا، اصل میں انہیں میں نے جہاں بیٹھنے کو کہا تھا۔ اس کا تلخ لہجہ سن کر لی زونا گھبرا گئی تھی۔ میں سردار کا ہاتھ پکڑ کر کھڑا ہو گیا۔ ہمیں نہیں معلوم تھا کہ یہ تمہارا بیڈ ہے، ورنہ کبھی ایسی جسارت نہ کرتے۔ عذر گناہ بدتر از گناہ، جینیفر نے انگریزی میں جو کچھ کہا اس کا بامحاورہ ترجمہ یہی بنتا تھا، اوکے لیزونا پھر کبھی صحیح۔ لیزونا کو کہہ کر میں نے سردار کو چلنے کا اشارہ کیا۔ لیزونا نے ایک کونے میں پڑی 2 کرسیوں کی طرف اشارہ کیا، پلیز ذیشان بیٹھے نا، میرے بیڈ پر بیٹھ جائیں یا یہ کرسیاں لے لیں۔ وہ جینیفر کے رویے اور ہمارے رد عمل پر پریشان ہو گئی تھی۔ نہیں شکریہ، تمہاری طرف سے کافی ہو گئی۔ یہ کہہ کر میں سردار کے ساتھ باہر جانے لگا۔ میری طرف سے سخت جواب نہ ملنے پر جینیفر نے مزید کوئی بات نہیں کی تھی، بس خاموش کھڑی کڑے تیوروں سے مجھے گھورتی رہی۔ باہر نکلتے ہی سردار خان نے معصومیت سے سوال کیا، اب کیا ہوا؟ میں تو بس بے زبان جانوروں کی طرح بغیر کچھ جانے تمہارے پیچھے پیچھے چلتا رہتا ہوں۔ میں نے کہا یار کیپٹن صاحبہ کو ہماری وہاں موجودگی پر اعتراض تھا۔ بولا تو وہ اس اکیلی کا کمرہ تو نہیں ہے؟ میں نے کہا بے شک نہ ہو، مگر ہم وہاں خامخواہ لڑائی جھگڑا تو نہیں کر سکتے۔ یوں بھی اسے اپنی ہار کا غم ہے، وہ کوئی ایسی بکواس بھی کر سکتی تھی کہ جسے میں برداشت نہ کر پاتا اور بات بڑھ جاتی۔ صحیح کہا، سردار نے میرے ساتھ متفق ہونے میں تاخیر نہیں کی تھی۔ سوموار کے دن سنائپر کورس کی شروعات میجر جیمز میتھنی کے لیکچر سے ہوئی۔ تمام کو ایک بار پھر خوش آمدید۔ لیوپولڈ ٹیلیسکوپ سائٹ کی سکھلائی کی ایک سنائپر کے لیے کارآمد صحیح، مگر اس کے باوجود اس کی اہمیت اتنی زیادہ نہیں ہے کہ کوئی آدمی اس کے بارے میں مکمل جانکاری حاصل کرنے کے بعد ایک اچھا سنائپر بننے کا دعویٰ کر سکے۔ ہر اچھا سنائپر اچھا نشانے باز ضرور ہوتا ہے، مگر ہر اچھا نشانے باز اچھا سنائپر نہیں ہوتا۔ سنائپنگ کے لیے نشانہ بازی کے علاوہ بھی بہت سی خوبیوں کی ضرورت پڑتی ہے۔ اچھا مشاہدہ، قوت برداشت، بہترین یادداشت، بروقت فیصلہ کرنے کی صلاحیت، بھوک پیاس سردی گرمی برداشت کرنے کی طاقت، اور اس کے علاوہ بھی بہت کچھ۔ ابھی اگر میں مشاہدے اور یادداشت کی بات کروں تو میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ تمام لوگوں میں ایک آدمی بھی ایسا نہیں ہوگا جو سامنے آ کر کلاس کے ہر فرد کو اس کے نام سے پکار سکے، حالانکہ تم لوگ ایک ہفتے سے ساتھ ہو۔ کیا میں غلط کہہ رہا ہوں؟ میجر جیمز نے سوالیہ انداز میں اپنی طائرانہ نگاہ چاروں طرف گھمائی۔ پہلی قطار میں بیٹھی جینیفر نے پیچھے مڑ کر میری جانب گہری نظروں سے دیکھا۔ میں خاموش بیٹھا رہا۔ گو میں میجر جیمز کا دعویٰ غلط ثابت کر سکتا تھا، مگر وہ میرا استاد تھا اور مجھے میرے استادوں ہی نے اپنے استاد کا چیلنج قبول نہ کرنے کی ہدایت کی تھی۔ میجر جیمز کی بات جاری رہی، یہ میں نے صرف ایک مثال دی ہے، کافی حضرات کو شاید میری باتیں ہضم نہیں ہو رہی ہوں گی اور اچھی یادداشت، قوت برداشت وغیرہ انہی فضول باتوں کی طرح لگ رہی ہوں گی، لیکن ذرا تصور کرو شدید گرمی میں بھاری گلی سوٹ پہن کر کسی تیار فصل میں براہ راست دھوپ کی زد میں لیٹے ہوئے سنائپر کا، جسے ہدف کے انتظار میں کئی گھنٹے بے حس و حرکت وہاں لیٹنا ہو، اسے کتنی قوت برداشت کی ضرورت ہوگی؟ یا وہ سنائپر جو کسی انجان علاقے سے گزرتے ہوئے رستے کی نشانیوں کو ذہن میں بٹھانے کی کوشش میں مصروف ہوتا کہ وہ واپس پلٹتے وقت راستہ نہ بھول جائے، ایسے وقت میں کیسی یادداشت درکار ہوگی؟ میجر جیمز مثالوں کے ذریعے اپنی بات کی وضاحت کرتا گیا۔ پہلا مکمل پیریڈ اس نے لیکچر میں گزار دیا۔ بریک میں سورن منگ میرے قریب آ کر مستفسر ہوا، ارے پاکستانی بھائی، تم میجر جیمز کا دعویٰ غلط کر سکتے تھے۔ میں نے مسکرا کر کہا، فائدہ؟ بولا اس کے دل میں تمہاری دھاک بیٹھ جاتی۔ میں نے اس بات میں سر ہلایا، شاید، مگر عزت ختم ہو جاتی۔ بولا وہ کیسے؟ میں نے کہا، سورن بھائی، استاد کا چیلنج قبول کرنے کے لیے نہیں ہوتا، سمجھانے کے لیے ہوتا ہے۔ ایک میرے سامنے آنے سے میجر جیمز کی بات میں وہ اثر نہ رہتا جو اب طلبہ پر پڑ رہا تھا۔ سورن منگ نے اس بات میں سر ہلایا، صحیح کہا، اور میری پیٹھ تھپ تھپائی اور اپنے ساتھی کی جانب بڑھ گیا۔ سردار اس وقت جمیل خان اور سکندر علی خان کے ساتھ پشتوں میں مصروف گفتگو تھا۔ اسی وقت لی زونا نے میرے قریب آ کر ہیلو کہہ کر مسافے کے لیے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا۔ میں نے اس کا ہاتھ تھام کر پوچھا، کیسی ہو لی زونا؟ میں رات والے واقعے پر معذرت کرنے آئی ہوں، نہ جانے جینیفر کو کیا ہو گیا تھا، وہ ایسی بد اخلاق تو نہیں ہے۔ میں نے کہا، کوئی بات نہیں، اور معذرت کیوں کر رہی ہو؟ وہ بولی، تم میرے مہمان تھے نا۔ اسی وقت سردار خان افغانیوں سے گفتگو چھوڑ کر ہمارے قریب آ گیا۔ اسے دیکھ کر میں نے طنزیہ لہجے میں پوچھا، ارے تم تو پشتو تازہ کر رہے تھے نا؟ بولا، او ہاں، مگر اچانک ایک ضروری بات یاد آ گئی تھی۔ میں نے پوچھا، وہ کیا؟ یہی کہ مجھے انگریزی سیکھ لینی چاہیے۔ یہ کہہ کر وہ لی زونا کو مخاطب ہوا، ہیلو، مائی نیم از سردار خان اینڈ آئی بلانگ ٹو پاکستان۔ اس کی پٹھانی لہجے میں بولی گئی انگلش سن کر لی زونا کا دلکش قہقہا فضا میں گونجا۔ وہ سردار خان کے انداز میں بولی، اینڈ آئی ایم لی زونا فرام جاپان۔ یس یس آئی نو۔ سردار نے جلدی سے سر ہلایا اور پھر میری طرف دیکھ کر بولا، آگے کیا کہوں؟ میں نے کہا، کچھ بھی کہہ دو، اس نے کون سا برا ماننا ہے۔ لی زونا نے ٹھہر ٹھہر کر چھوٹا سا فقرہ ادا کیا، سردار مجھ سے بات کرو نا۔ سردار بولا، مائی انگلش از فنش جی،
आई स्पीक लिटिल इंग्लिश। इस मर्तबा लीजोना के साथ मैं भी अपनी हंसी जब्त न कर पाया था और हमारे कहकहे सुनकर इर्द गिर्द खड़े काफी लोग हमारी तरफ मुतवज्जे हो गए थे। वेरी इंटरेस्टिंग। लीजोना ने हंसते हुए सरदार का हाथ अपने दोनों हाथों में थाम लिया था। थैंक यू कहकर वो मुखातिब हुआ। ठीक कहा ना? मैंने अंगूठा उठाकर उसे शाबाश दी। बिल्कुल सही कहा। उसी वक्त ब्रेक खत्म होने की घंटी बजी और हम क्लासरूम की तरफ बढ़ गए। टी ब्रेक के वक्त भी लीजोना सरदार खान को ढूंढते हमारे करीब आ गई थी। सरदार मुझसे छोटे छोटे इंग्लिश के फिक्रे पूछकर उससे गपशप करने लगा। खुद जापानियों की इंग्लिश भी इतनी फसी नहीं होती, मगर लीजोना को इंग्लिश पर काफी उबूर था। वो सरदार खान की जात में भी काफी दिलचस्पी ले रही थी। टी ब्रेक करते हुए उसने सरदार खान को स्कॉच पीने की दावत दी थी, मगर सरदार खान ने नफी में सर हिलाकर कहा, नो लीजोना, डर्टी थिंग। वो हंसी, बट वाई? सरदार मेरी जानिब मुड़ा। अब क्या कहूँ? मैंने अंग्रेजी में कहा, कह दो हमारे मजहब में शराब पीना हराम है। चूंकि लीजोना भी मेरी बात सुन रही थी, इसलिए सरदार के दोबारा दोहराने से पहले वो मुझसे मुखातिब हुई, लेकिन जीशान खाने पीने की चीज का मजहब से क्या ताल्लुक? मैंने कहा, इस्लाम एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है और एक मुसलमान के लिए सिर्फ इबादत करना जरूरी नहीं होता, बल्कि हर काम में मजहब से पूछकर कदम उठाना होता है। उसने दिलचस्पी से पूछा, तो क्या तुम हर काम में मजहब की मुकम्मल पैरवी करते हो? मैंने कहा, हम दोनों की हद तक तो मेरा जवाब नफी में होगा। अलबत्ता हमारे मुल्क में ऐसे लाखों मुसलमान मौजूद हैं जो हर काम में मजहब की शमूलियत को लाजिम ख्याल करते हैं। बोली, जब हर बात पर अमल नहीं करते तो शराब पीने में क्या मुज़ायका है? मैंने कहा, क्योंकि कुछ चीजें ऐसी हैं जिनसे खुसूसी तौर पर मना किया गया है और उनमें से एक शराब भी है। सरदार शिकवा का ना हुआ, यार इसे किन बातों में लगा लिया है, मुझे इंग्लिश सीखने दो। मैंने तंजिया लहजे में कहा, इंग्लिश बोलना मुझे भी आता है। बोला, ठीक है, मगर लीजोना की बातें मेरी समझ में ज्यादा आती हैं। लीजोना पूछने लगी, किस बहस में पड़ गए हो? मैंने कहा, मौसूफ ने तुमसे इंग्लिश सीखनी है, इसलिए बराहे मेहरबानी जनाब से मुखातिब हूँ। लीजोना को कहकर मैंने कुर्सी से टेक लगा ली, जब वो हंसते हुए सरदार खान की तरफ मुतवज्जे हो गई। और ब्रेक के खात्मे तक मुझे सरदार खान की फसीह बलीग इंग्लिश से बहरामंद होना पड़ा। पहला हफ्ता हम क्लासरूम तक महदूद रहे। इंस्ट्रक्टर्स लेक्चर के साथ मुख्तलिफ वीडियोस वगैरह दिखाकर हमें स्नाइपिंग से मुताल्लिक ज्यादा से ज्यादा आगाही देते रहे। इसके बावजूद कि हम दोनों अमली तौर पर भी स्नाइपिंग कर चुके थे, वहाँ बहुत कुछ सीखने को मिल रहा था। हम जदीद स्नाइपर राइफलों को देखने, समझने और इस्तेमाल करने का मौका मिला। मुख्तलिफ ममालिक के गिली सूट्स को देखने और पहनने का मौका मिला। सरकशों और बागियों के खिलाफ कार्रवाइयों में हमें ऐसा एमुनिशन मुहैया किया गया जिसे पेंट एमुनिशन कहते हैं। नर्म प्लास्टिक की बुलेट में सुर्ख रंग का पेंट भरकर तांबे के केस में फिट किया होता है। यूं के फायर होने के बाद गोली जिस जगह पर लगती, सुर्ख रंग का अनमिट निशान छोड़ जाती। इस एमुनिशन को फायर करने के लिए नकल ब मुताबिक असल स्नाइपर राइफलें भी मौजूद थीं। मुख्तलिफ हरकती हदफों पर हम असली गोलियां फायर करते, मगर मुकाबले वक्त या किसी इमारती इलाके में दहशतगर्दों के खिलाफ होने वाली कार्रवाई में पेंट एमुनिशन इस्तेमाल कराया जाता। एक दिन सुबह नाश्ते के बाद एक एक राउंड देकर हमें अपनी पिट स्नाइपर की जमीन पर छुपने की जगह में छुप जाने का हुक्म मिला। हम जोड़ियों की शक्ल में थे। काम ये था कि हमें सारा दिन इस पिट में गुजारकर हदफ का इंतजार करना था। हदफ किसी वक्त भी नमूदार हो सकता था। हर जोड़ी को उनके मतलूबा हदफ की निशानदही उसी वक्त की जाती। हदफ नमूदार होने के 1 मिनट के अंदर हदफ को निशाना बनाना था। खाने पीने के नाम पर हवा में मौजूद ऑक्सीजन और सब्र के घूंट थे। हमारी हरकत पर नजर रखने के लिए हर पिट पर एक कैमरा भी नस्ब था, जो जरा सी बेकायदा हरकत को उजागर करके स्नाइपर के कारकर्दगी नंबर्स में नुमाया कमी करवा सकता था। इलाका सरसब्ज था, इसलिए हमने पिट बनाते वक्त सब्जे का इस्तेमाल ज्यादा से ज्यादा किया था। वैसे किसी ने अपनी मर्जी की जोड़ी बनाने की इजाजत नहीं दी, वरना जरूर मैं इतना अफसुर्दा न होता। सरदार खान ने पिट में जगह संभालते ही मुशगाफी की। मैंने कहा, कुछ लोगों की नीयत के बारे में इंस्ट्रक्टर्स को अच्छी तरह से अंदाजा है, वो ऐसा गलत फैसला कभी नहीं कर सकते। सरदार तुर्की बतुर्की बोला, मैंने तुम्हारी और जेनिफर की बात नहीं की थी कि तुम नीयत को बीच में ले आए। मैंने कहा, ये भी खूब कही, जबकि तुम अच्छी तरह जानते हो कि जेनिफर और मैं एक दूसरे को कितना नापसंद करते हैं। बोला, खुशफहमी है जनाब की, कैप्टन साहिबा हर वक्त तुम्हारी टोह में लगी रहती है। मैंने कहा, हाँ, उसे खुदा वास्ते का बैर जो हुआ। बोला, नहीं, वो चाहती है तुम उसके आगे पीछे फिरो। मैंने कहा, राजपाल और श्रीकांत कम है क्या? बोला, वो दोनों तो हैं ही बोंगे, कई बार लीजोना के इर्द गिर्द भी मंडला चुके हैं। मैंने कहा, तुम्हारा मतलब है लीजोना के गिर्द मंडलाने वाले बोंगे होते हैं? बोला, बस मेरे पीछे पड़े रहो। अल्फाज सरदार के होंठों पर थे कि गोली चलने की आवाज आई। यकीनन किसी के सामने उसका टारगेट नमूदार हो गया था। लें जी, किसी भाई का इंतजार तो इख्तिताम पजीर हुआ। मैंने कहा, तुम शायद भूल रहे हो कि हमने जोड़ियों में कार्रवाई करना है। सरदार ने इस बात में जवाब दिया, हाँ ये तो है। अचानक मेरे सामने पड़े मैसेज रिसीवर पर हल्की सी टोन के साथ एक मैसेज नमूदार हुआ। सरदार खान के लिए 90 डिग्री, फासला 500 मीटर, सुर्ख रंग का गुब्बारा, वक्त 1 मिनट। मैंने पिट बनाते वक्त शुमाल की समत के तयन के लिए एक पत्थर रख दिया था
اور شمال اتفاق سے ہماری ناک کی سیدھ میں بن رہی تھی۔ میں نے فوراً سردار کو مطلع کیا، سردار پورا دائیں طرف 500 میٹر کے فاصلے پر نظر آنے والا سرخ غبارہ تمہارا ہدف ہے، تمہارا وقت شروع ہے۔ اوکے باس۔ بغیر کسی پریشانی کے سردار نے ٹیلیسکوپ سائٹ پر 500 میٹر کی رینج لگائی اور دائیں سمت مڑ کر دور نظر آنے والے غبارے پر شست باندھ لی۔ ہر سنائپر کے پاس فائر کرنے کے لیے 1 منٹ کا وقت تھا۔ میری نگاہ گھڑی پر تھی، سردار کو 35 سیکنڈ ہو گئے تھے۔ اطمینان سے سردار تمہارے پاس 25 سیکنڈ ہیں، اسے کہتے ہوئے میری نگاہ گھڑی کے سیکنڈز والی سوئیوں پر تھی۔ 15 سیکنڈ، اور اس کے ساتھ ہی سردار نے ٹریگر دبا دیا۔ گولی چلنے کے دھماکے کے ساتھ میں نے غبارہ پھٹتے دیکھا۔ شاباش سردار، میں نے اسے داد دیتے ہوئے کہا، لیکن وقت زیادہ لگایا ہے۔ سردار نے منہ بنایا، تم خود کہہ رہے تھے کہ کافی وقت ہے اور اب کہہ رہے ہو کہ وقت زیادہ لگا دیا ہے۔ میں نے کہا وہ تو میں اس لیے کہہ رہا تھا کہ کہیں گولی مس ہی نہ کر دو، ورنہ ہر 5 سیکنڈ کا ایک بونس نمبر ہے۔ بولا تو کیا جس نے پہلے 5 سیکنڈ میں نشانہ بنا لیا اسے 11 بونس نمبر ملیں گے؟ میں نے اس بات میں سر ہلایا، بالکل۔ بولا تو پہلے کیوں نہیں بتایا؟ میں نے کہا بتایا تو تھا حضور، مگر اس وقت تم لی زونا سے محو گفتگو تھے، اس غریب کی بات پر کہاں دھیان دھرتے۔ بولا یار سچ کہوں تو لی زونا بالکل چنارے بیگم کی ڈپلیکیٹ لگتی ہے۔ میں نے کہا جی بالکل، تمام لڑکیاں ایک دوسرے کی ڈپلیکیٹ ہی ہوتی ہیں، بس نئے نقش کا فرق ہوتا ہے، ورنہ تو وہی 2 آنکھیں، 2 کان، 1 ناک، 1 ٹھوڑی۔ بولا تم میرا مذاق اڑانے کی کوشش کر رہے ہو۔ میں نے کہا یہ بھی جناب کی غلط فہمی ہے، ورنہ تو میں تمہارا ٹھیک ٹھاک مذاق اڑا چکا ہوں۔ اسی طرح کی گپ شپ میں وقت گزرنے کا پتہ ہی نہیں چلا۔ سپہر کے قریب میسج ریسیور پر میرے نام کا پیغام ایک ہلکی سی ٹون کے ساتھ اجاگر ہوا۔ راجہ ذیشان حیدر کے لیے 270 ڈگری، فاصلہ 400 میٹر، سرخ رنگ کا غبارہ، وقت 1 منٹ۔ پیغام پڑھتے ہی میں فوراً بائیں ہاتھ لیٹا۔ ایلیویشن نوب جو کہ سردار کے فائر کرنے کے بعد میں نے 500 میٹر پر لگا دی تھی، اسے 400 میٹر پر سیٹ کرتے ہی سائٹ کے ساتھ آنکھ لگائی اور بغیر کسی وقفے کے سانس روکتے ہوئے ٹریگر دبا دیا۔ رائفل کے دھماکے کے ساتھ غبارہ پھٹنے کا دھماکہ شامل تھا۔ سردار نے بغیر توقف کے اعلان کیا 13 سیکنڈز۔ میں نے کہا میرا خیال ہے بہترین ہو گیا۔ ایک گہرا سانس لے کر میں ڈھیلا پڑ گیا۔ سردار نے پوچھا اب کیا کریں؟ میں نے کہا انتظار، جب تک واپسی کا حکم نہیں ملتا ہم پٹ نہیں چھوڑ سکتے۔ اگلے آدھ گھنٹے میں ہمیں واپسی کا حکم مل چکا تھا۔ ہم سارے بسوں کی پارکنگ میں جمع ہو گئے تھے۔ وہاں سے ہماری رہائش تک کا 1 گھنٹے کا سفر تھا۔ تمام کی گنتی پوری ہوتے ہی ہمیں بسوں میں سواری کا حکم ملا۔ میں بس میں گھس کر شیشے والی طرف بیٹھ گیا۔ سردار ابھی تک سوار نہیں ہونے پایا تھا۔ میں باہر دیکھنے لگا، اسی وقت کوئی میرے ساتھ آ کر بیٹھ گیا۔ میں نے سمجھا سردار ہے۔ باہر جھانکتے ہوئے مجھے 2 غبارے نظر آئے۔ سردار وہ دیکھو 2 غبارے نظر آ رہے ہیں، یقیناً یہ کچھ لوگوں کے ناکام فائر کا اعلان کر رہے ہیں۔ جواباً دلکش انداز میں گلا کھنکارا گیا۔ میں چونک کر پلٹا اور ششدر رہ گیا۔ میرے ساتھ والی سیٹ پر کیپٹن جینیفر بیٹھی تھی۔ اسے دیکھتے ہی میں بے ساختہ کھڑا ہو گیا۔ پلیز تھوڑا راستہ دیں۔ مجھے اس کے ساتھ بیٹھنا گوارا نہیں تھا۔ مجھے راستہ دیے بغیر اس نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا جی تمہیں نہیں لگتا کہ ہمیں اب صلح کر لینی چاہیے؟ میں نے کہا میرا تم سے کوئی جھگڑا نہیں ہے کیپٹن صاحب۔ بے رخی سے کہتے ہوئے میں نے اپنے گھٹنے سے اس کی ٹانگوں کو ٹہوکا دیا تاکہ وہ میرا راستہ چھوڑ دے۔ اس نے بے تکلفی سے میرے بازو کو پکڑ کر کھینچا۔ اگر جھگڑا نہیں تو پھر بیٹھے، مگر میں ایک جھٹکے سے بازو چھڑا کر اس کی ٹانگوں کے اوپر سے گزر کر باہر آ گیا۔ سردار مجھے کہیں نظر نہیں آ رہا تھا۔ یقیناً وہ کسی دوسری بس میں سوار ہو گیا تھا اور اس میں تو شک کی کوئی گنجائش نہیں تھی کہ وہ لی زونا کے ساتھ تھا۔ میری اس حرکت کا کوئی بھی نوٹس نہیں لے پایا تھا کہ ابھی تک تمام لوگ سیٹوں پر بیٹھ نہیں پائے تھے۔ بس میں نظر دوڑانے پر مجھے صرف ایک سیٹ خالی نظر آئی۔ مختصر سا سکرٹ پہننے والی یہودن اینڈریا برٹن گلی سوٹ میں کافی عجیب لگ رہی تھی۔ آفیسر کیا میں جہاں بیٹھ سکتا ہوں؟ وہ لیفٹیننٹ تھی۔ اس سے پوچھے بغیر وہاں بیٹھنا مجھے مناسب نہیں لگا تھا۔ اس نے خوش دلی سے سر ہلایا۔ مجھے خوشی ہوگی مسٹر ذیشان۔ شکریہ کہہ کر میں بیٹھ گیا۔ اس نے خوشگوار لہجے میں مجھے اطلاع پہنچائی آج میں نے 7 بونس نمبر لیے ہیں۔ میں نے تعریفی لہجے میں کہا ویل ڈن۔ اور تمہارے بڑی نے؟ وہ بولی 3۔ بہت خوب۔ اور تم؟ میں نے مسکرا کر کہا غبارہ پھاڑ لیا تھا۔ بولی شاید تم بتانا نہیں چاہتے۔ میں نے پوچھا کیا؟ بولی یہی کہ تم نے کتنے سیکنڈز میں فائر کیا تھا۔ میں نے کہا میرا ساتھی تو 13 سیکنڈز بتا رہا تھا۔ وہ گہرا سانس لیتے ہوئے بولی میں جانتی تھی میری خوشی زیادہ دیر باقی رہنے والی نہیں ہے۔ میں نے کہا میں تو تمہاری خوشی کو کل تک برقرار رکھنا چاہ رہا تھا، تم نے خود ہی اگلوا لیا۔ اس نے معصومیت سے پوچھا ویسے ہم آپس میں بڑی نہیں بن سکتے؟ میں نے کہا شاید تم مسٹر پاسکو کے ہاتھوں میرا قتل کروانا چاہتی ہو۔ میں نے خوفزدہ ہونے کی اداکاری کی۔ پورا باڈی بلڈر ہے، معلوم نہیں کیا کھاتا ہے۔ اینڈریا کا سریلا قہقہا گونجا۔ جینیفر پیچھے مڑ کر قہر آلود نظروں سے ہمیں گھورنے لگی۔ اینڈریا حیرانی سے پوچھنے لگی یہ کیپٹن صاحبہ کو کیا ہو گیا ہے؟ میں نے کہا کیا پتا تمہارا قہقہا ان کی طب نازک پر گراں گزر گیا ہو۔ کیپٹن ہوگی امریکن آرمی کی۔ اینڈریا نے منہ بنا کر کہا ویسے پتا ہے کورس سے واپسی پر میں نے بھی کیپٹن کا رینک لگا لینا ہے۔ میں نے جلدی سے کہا پیشگی مبارک ہو۔ شکریہ، اور اس خوشی میں تمہیں ڈنر کروا سکتی ہوں۔ میں نے کہا نہیں آفیسر شکریہ، یوں بھی جب سے ہم آئے ہیں باہر نہیں نکلے، پھر تو ڈنر اور ضروری ہو جاتا ہے۔ وہ اصرار کرنے لگی۔ میں نے
نے جان چھڑائی پھر کسی دن سہی، کیونکہ میں جانتا تھا کہ ڈنر کی شروعات کے ساتھ باہر جانے کا آغاز ہو جانا تھا جسے روکنا مشکل ہو جاتا، اور ہمارے پاس اتنے اخراجات نہیں تھے کہ گوریوں پر لٹا سکتے۔ آرمی کے خرچے پر امریکہ میں کورس کے لیے جانا ایک علیحدہ بات تھی، ورنہ اپنی محدود تنخواہ میں تو ہم بس عزت کی روٹی کھا سکتے تھے۔ اس نے مزید اصرار نہیں کیا تھا، جیسے تمہاری مرضی۔ رہائش پر پہنچ کر ہم نیچے اترے۔ اینڈریا نے پرجوش مسافے کے ساتھ مجھے الوداع کہا اور میں اپنے کمرے کی جانب بڑھ گیا۔ پارکنگ سے ہمارا کمرہ نزدیک ہی تھا۔ کمرے میں گھستے ہی میں بیڈ پر بیٹھ کر اپنے جوتوں کے تسمے کھولنے لگا۔ اچانک دروازے پر دستک ہوئی۔ آ جاؤ، میں نے حیرانی سے کہا، کیونکہ سردار کبھی بھی دروازہ کھٹکھٹانے کی زحمت نہیں کرتا تھا۔ دروازہ کھول کر جینیفر اندر داخل ہوئی۔ اسے دیکھ کر میں ششدر رہ گیا۔ اندر داخل ہوتے ہی وہ بغیر کسی تمہید کے بولی، جی تم نے اچھا کیا جو مس اینڈریا کے ساتھ ڈنر کی حامی نہیں بھری، میں تمہیں کبھی بھی اس کے ہمراہ جانے کی اجازت نہ دیتی۔ گہرا سانس لے کر میں نے اپنے غصے کو نارمل کیا اور اس کی بات کا جواب دیے بغیر بایاں جوتا اتار کر دائیں جوتے کے تسمے کھولنے لگا۔ اس وقت سردار کمرے میں داخل ہوا۔ ذیشان بھائی آج، وہ مجھے کچھ بتانے لگا تھا مگر جینیفر کو دیکھتے ہی بات بدلتے ہوئے بولا، ہیلو کیپٹن، ہاؤ آر یو؟ وہ مسکرائی، فائن مسٹر سردار۔ اس نے مسافے کے لیے سردار کی طرف ہاتھ بڑھایا۔ اس کا ہاتھ تھامتے ہوئے سردار نے کہا، نائس ٹو میٹ یو۔ وہ مکمل انگریزی جھاڑنے کے چکر میں تھا۔ ہاؤ سویٹ، تم نے تو انگلش میں بھی مہارت حاصل کر لی۔ جینیفر نے کھلے دل سے اس کی انگریزی کو سراہا۔ شکریہ کیپٹن، یہ بس لی زونا کی مہربانی ہے۔ سردار نے سارا کیپٹن لی زونا کے کھاتے میں ڈال دیا۔ ویسے آج ڈنر کے بارے میں کیا خیال ہے؟ باہر چلیں؟ اس نے ایک دم سردار کو مشورہ دیا۔ لی زونا کو بھی ساتھ لے چلیں گے۔ یہ کیا کہہ رہی ہے؟ ڈنر اور لی زونا؟ سردار مجھ سے پوچھنے لگا۔ جینیفر کی تیزی سے بولی گئی انگلش اس کے سر پر سے گزر گئی تھی۔ یہ تمہیں ڈنر کی دعوت دے رہی ہے اور بتا رہی ہے کہ لی زونا بھی اس کے ہمراہ ہوگی۔ وہ جلدی سے بولا، یس یس یس، وائی ناٹ، آئی ایم ریڈی، لیکن زی بھی ساتھ ہوگا۔ اس مرتبہ اس نے بولنے کی رفتار کم کرتے ہوئے میری جانب ہاتھ سے اشارہ بھی کیا۔ وہ بولا، تو کیا یہ نہیں جانا چاہتا؟ میں نے کہا، ہاں میں نہیں جانا چاہتا۔ سردار نے حیرانی سے پوچھا، کیوں؟ میں نے کہا، کیونکہ میں نے اینڈریا کے ساتھ کہیں جانے کا پروگرام بنایا ہوا ہے۔ سردار کو اردو میں بتا کر میں نے وہی فقرہ انگلش میں بھی دہرا دیا۔ جینیفر نے غم و غصے کی ملی جلی کیفیت میں کہا، تم ایسا کچھ نہیں کرنے والے۔ میں تن کر کھڑا ہو گیا، تم کون ہوتی ہو مجھے روکنے والی؟ سردار نے گھبرا کر کہا، ارے تم تو لڑنے لگے، تم میرے ساتھ جاؤ گے۔ جینیفر بھی میرے سامنے آ کر کھڑی ہو گئی تھی۔ میں نے کہا، کیوں میں تمہارا زر خرید ہوں؟ وہ بے باکی سے بولی، نہیں بلکہ اس لیے کہ میں تمہیں پسند کرتی ہوں۔ میں نے کہا، مگر تمہاری مجھے پسندیدگی کی بالکل ضرورت نہیں ہے۔ جھوٹ کہتے ہو جھوٹے۔ کیپٹن صاحبہ تم زیادتی کر رہی ہو۔ سردار بولا، ذیشان بھائی تم گلی سوٹ اتارو اور میڈم تم بھی جا کر گلی سوٹ بدلی کرو، پھر بات کرتے ہیں۔ سردار نے اپنی ٹوٹی پھوٹی انگریزی میں اس تک بات پہنچائی۔ جینیفر اس بات میں سر ہلاتے ہوئے باہر نکل گئی۔ اوکے، میں کپڑے تبدیل کر کے آتی ہوں۔ میں سردار پر برس پڑا۔ تم کس خوشی میں اتنا چہک رہے ہو؟ بولا جینی بھابی ہمارے کمرے میں آئی تھی، اب خوشی کا اظہار بھی نہ کروں؟ میں نے کہا، بکواس نہ کرو یار، اور اسے جھڑک کر میں واش روم کی طرف بڑھ گیا۔ ڈنر پر جینیفر نہایت خوبصورت لباس میں نظر آئی۔ میں اسے نظر انداز کیے سردار سے محو گفتگو رہا، مگر جب ہم واپس آ رہے تھے تو اس نے سردار خان کو اشارے سے اپنے پاس بلا کر جانے کیا کہا۔ جواباً سردار خان نے اس بات میں سر ہلا کر میرے پاس واپس آیا اور کہنے لگا، ذیشان بھائی تم کمرے میں جاؤ، میں تھوڑی دیر میں آتا ہوں۔ میں نے کہا، خیریت تو ہے نا؟ مجھے بتاؤ کیا بات ہے؟ وہ بولا، آ کر بتاتا ہوں۔ سردار خان کا انداز جان چھڑوانے والا تھا۔ میں کندھے اچکاتے ہوئے اپنے کمرے کی طرف چل پڑا۔ خامخواہ کا اصرار مجھے مناسب نہیں لگا۔ کمرے میں آئے مجھے چند منٹ ہی ہوئے تھے کہ دروازہ کھٹکھٹا کر جینیفر اندر داخل ہوئی۔ ایک دم میرے ذہن میں ساری کہانی آ گئی۔ یقیناً جینیفر نے سردار کو یہاں آنے سے منع کیا تھا اور اس میں کوئی شبہ بھی نہیں تھا کہ اس نے سردار کو لی زونا کے پاس بھیجا ہوگا۔ ہیلو زی، وہ بے تکلفی سے میرے بیڈ پر آ کر ٹک گئی تھی۔ میں نے سنجیدہ ہو کر پوچھا، مجھ سے کیا چاہتی ہو مس جینیفر؟ بولی، کچھ بھی نہیں، بس تم مجھے اچھے لگتے ہو اور میرے خیال میں یہ وجہ کافی ہے۔ میں نے کہا، تمہاری اطلاع کے لیے عرض ہے کہ میں شادی شدہ ہوں۔ اس کے نقرئی قہقہے سے کمرے کی فضا گونج اٹھی۔ تو میں نے کب کہا ہے کہ میں تم سے شادی کرنا چاہتی ہوں؟ محبت کے بعد شادی کرنا مشرقی روایات کا خاصہ ہوگا، ہمارے ہاں ایسا کچھ نہیں ہوتا۔ میں نے پوچھا، تو تمہارے ہاں کیا ہوتا ہے؟ بولی، ہمارے ہاں تو محبت ہونے کے بعد بس محبت کی جاتی ہے، معنی خیز انداز میں کہتے ہوئے وہ میرے قریب ہو گئی۔ میں جلدی سے بیڈ سے اترا اور بولا، پلیز کیپٹن۔ میرے دور ہٹنے پر وہ دل گرفتہ سی ہو گئی تھی۔ زی، کیا میں خوبصورت نہیں ہوں؟ میں صاف گوئی سے بولا، اس لیے تو دور بھاگا ہوں کہ بہت خوبصورت ہو۔ سچ؟ وہ خوش ہو گئی تھی۔ اگر ایسا ہے تو یوں دور ہٹنے کا مطلب میری سمجھ میں نہیں آتا۔ میں نے کہا، میں سمجھا بھی نہیں سکتا۔ زی، وہ بیڈ سے اٹھ کر میری جانب بڑھی۔ میں نے کہا، پلیز جینی، تم بہت اچھی لڑکی ہو لیکن میں اس کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ میں نے فی الفور سارے جھگڑے مٹا دیے تھے کہ وہ مجھے راضی کرنے کے لیے کچھ بھی کرنے پر کمر بستہ نظر آ رہی تھی۔ چلو تم نے مجھے جینی تو کہہ دیا نا۔ وہ دوبارہ بیڈ پر بیٹھ گئی۔ اور وعدہ کرو کہ کل میرے ساتھ ڈنر پر باہر چلو گے۔ میں نے سردار کے بستر پر جگہ سنبھالتے ہوئے نفی میں سر ہلایا، مشکل ہے۔ بولی، آخر کیوں؟ میں نے کہا، جینی تم جانتی ہو میرا تعلق بہت غریب سے ملک سے ہے،
यहाँ मेरी आमद का मकसद बस लियोपोल्ड टेलीस्कोप साइट के बारे में सीखना और स्नाइपर कोर्स करना है। मैं इन अय्याशियों का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। वो अपनी जगह से उठकर दोबारा मेरे करीब आकर बैठ गई और मेरा हाथ थामते हुए बोली, तुमसे अच्छा निशानेबाज भला कौन हो सकता है। आज भी तुमने 9 बोनस पॉइंट लिए हैं और डिनर पर जाने से तुम्हारे कोर्स पर क्या फर्क पड़ेगा। मैंने अपना हाथ उसके हाथों से छुड़ाना चाहा। अच्छा ठीक है, लेकिन सिर्फ एक बार। वो निहायत हसीन लड़की थी और उसकी कुर्बत किसी को भी फिसल जाने पर मजबूर कर सकती थी। बोली, अब क्या हाथ पकड़ने पर भी तुम्हें एतराज है? गुस्से से कहते हुए उसने मेरे हाथ पर अपनी गिरफ्त सख्त कर दी। मैंने कहा, जेनी प्लीज। मैं जबरदस्ती हाथ छुड़ाकर अपने बिस्तर पर जा बैठा। अगर यूं ही जिद करोगी तो मैं तुम्हारे साथ दोस्ती नहीं कर पाऊंगा। अच्छा ठीक है। गैर मुतवक्के तौर पर वो मान गई थी। उसी वक्त सरदार कमरे में दाखिल हुआ। उसके चेहरे पर नजर आने वाले तासुरात ने मुझे चौंका दिया था। हेलो कैप्टन कहकर वो मेरे साथ आकर बैठ गया। हाय सरदार कहकर वो खड़ी हो गई और मुझे मुखातिब करके बोली, ठीक है जी, मैं चलती हूँ, कल मुलाकात होगी। और मैं मुस्कुराते हुए उसे अलविदा कहने के लिए खड़ा हो गया। दरवाजे के करीब पहुंचकर वो एकदम मुड़ी और मुझसे लिपट कर मेरे गाल पर बोसा देते हुए बोली, सॉरी जी, ये हमारी सकाफत है। मैं सिवाय खिफत से सर झुकाने के और कुछ न कह सका। दरवाजा बंद करके मैं सरदार का हाल पूछने लगा। क्या हुआ खान साहब, तुम्हारी सूरत पर क्यों 12 बज रहे हैं? बोला, कुछ नहीं यार, बस घर याद आ रहा है। मैंने कहा, घर तो खैर मुझे भी याद आ रहा है। उसने मशवरा दिया, कुछ देर खुली फजा में न फिर लें। मैंने कहा, मेरा तो ख्याल है सोना चाहिए। वो मुसिर हुआ, बस जॉगिंग ट्रैक का एक चक्कर लगाकर वापस आ जाएंगे। उसका इसरार देखकर मैं भी उसके साथ हो लिया। अच्छा चलो। ट्रैक के करीब पहुंचते हुए वो पुरस्रार लहजे में कहने लगा, मैं तुम्हें एक खास बात बताने के लिए कमरे से बाहर लाया हूँ। खास बात? बोला, हाँ, लीजोना कह रही थी कि तुम्हें बता दूं कि जेनिफर से थोड़ा दूर रहे। मैंने मुंह बनाया तो ये कमरे में भी कहा जा सकता था। उसने नफी में सर हिलाया, नहीं। वो कह रही थी कि ये बात तुम्हें कमरे से बाहर ले जाकर बताऊं, और वो खुद भी मुझे ये बताने के लिए ताज़ा हवा में टहलने के बहाने कमरे से बाहर ले गई थी। मैंने कहा, जेनिफर से मोहतात रहने का भला क्या मकसद हुआ? उसने कहा, बस उसने आसान लफ्जों में यही बताया था और मजीद ये कहा कि मौका मिलने पर वो तुम्हें सारी बात समझा देगी। मैंने मजाइया लहजे में पूछा, लीजोना जासूस तो नहीं है? सरदार ने दाद देने वाले अंदाज में कहा, सही पहचाना, उसका ताल्लुक जापान इंटेलिजेंस से है। मैंने कहा, वैसे मुझे खुद जेनिफर के रवैये पर हैरानी थी। मुझ में कोई ऐसी बात नहीं है कि वो यूं मुझ पर फरीफ्ता हो जाती। बोला, शायद तुम्हारी किसी सलाहियत की वजह से वो तुम्हारी जानिब माइल हुई है। मैंने कहा, नहीं, उसकी दिलचस्पी मुझे पहले रोज दिखाई दे गई थी। गो यूरोपियन ममालिक में ये एक आम सी बात है, मगर काफी पुरकशिश और खूबसूरत कदकाठ के जवानों को छोड़कर उसे मेरी जात से जो इश्क हो गया था वो जरूर अचंभे में डालने वाला था। और अब लीजोना की बात ने मेरे शुबे की तायद कर दी है कि जेनिफर मुझसे कोई मकसद हासिल करना चाहती है। सरदार ने कहा, अच्छा चलो वापस चलते हैं, बाद में लीजोना से मिलकर मजीद तफसील पूछ लेना। मैं उससे मुत्तफिक होता हुआ बोला, चलो, और हम अपने कमरे की तरफ बढ़ गए। अगले दिन सरे शाम ही जेनिफर एक खूबसूरत लिबास पहने मेरे पास पहुंच गई। मैंने सरदार और लीजोना को साथ ले जाने पर इसरार किया, मगर वो फकत मुझे ले जाने पर बजिद हुई। मजबूरन मुझे खामोश होना पड़ा। उसके पास अपनी कार मौजूद थी। ट्रेनिंग कैंप से निकलकर बजाय शहर की तरफ जाने के वो बाहर की जानिब मुड़ गई। मैंने हैरानी से पूछा, कहाँ जा रही हो? उसने इत्मीनान से जवाब दिया, पहले लॉन्ग ड्राइव, उसके बाद डिनर करेंगे। मैंने फिक्र जाहिर की, देर हो जाएगी। बोली, कोई देर नहीं होती। एक हाथ से स्टीयरिंग संभालते हुए उसने अपना दूसरा हाथ मेरे हाथ पर रख दिया। जैसे तुम्हारी मर्जी। मैंने बहस करना मुनासिब न समझा। उसी वक्त उसके मोबाइल पर कॉल आने लगी। वो मेरा हाथ छोड़कर कॉल रिसीव करने लगी। जी, मैं मेहमान के साथ डिनर पर जा रही हूँ। मुख्तसर जवाब देकर उसने राब्ता मुनक़ता कर दिया। उस वक्त पाकिस्तान में भी मोबाइल फोन खवास के हाथों से निकलकर अवाम के हाथों में नजर आने लगे थे। गो मैं खुद इस नेमत से महरूम था, मगर मोबाइल मेरे लिए कोई नई चीज नहीं थी। करीबन 10 किलोमीटर का फासला तय करने के बाद उसने एक ज़ेली सड़क पर कार मोड़ दी। कार के थोड़ा सा आगे बढ़ते ही मेरी नजर छोटी दीवार वाली फार्म नुमा इमारत पर पड़ी। गोया वो ज़ेली इमारत की बजाय उस इमारत का पहुंचने का रास्ता था। मैंने उसे गहरी नजरों से देखते हुए पूछा, ये हम कहाँ जा रहे हैं? उसने एक भरपूर कहकहा लगाया, इसे कहते हैं सरप्राइज। ये फार्म हाउस मेरे अब्बू के दोस्त का है। आज हम यहीं डिनर करेंगे। और फिक्र न करो, मैंने उसे बता दिया था कि मेरा मेहमान एक मुस्लिम है। उसने गोश्त वगैरह किसी मुस्लिम से ही लाया होगा। मैंने नाराजी से पूछा, मगर हम तो किसी होटल में जाने वाले थे ना? वो बोली, नहीं, और फार्म हाउस के दाखिली दरवाजे पर कार रोककर हेडलाइट बुझाई। उसी लम्हे खुद कार का दरवाजा खुल गया। कार आगे बढ़ाते हुए वो तसल्ली बख्श अंदाज में बोली, मैंने फकत बाहर जाने की बात की थी। अगर तुमने खुद से होटल समझ लिया तो मेरा क्या कसूर? ये कहते हुए उसने खुले सहन में कार रोक दी। और अभी आते वक्त भी कुछ ऐसा कहा था कि लॉन्ग ड्राइव के बाद डिनर करेंगे।
وہ ہنسی تو کیا یہ غلط ہے؟ یہ کہتے ہوئے وہ نیچے اتر گئی۔ میں بھی دروازہ کھول کر باہر آ گیا۔ اسی وقت اندرونی عمارت سے ادھیڑ عمر کا ایک مرد اور ایک عورت برآمد ہوئے۔ عمارت میں ہر طرف لگے بڑے بڑے انرجی سیور کی وجہ سے دن کا سسما تھا۔ انہوں نے قریب آتے ہی جینیفر کو گلے سے لگا کر پیار کیا اور مجھ سے پرتپاک مصافحہ کیا۔ جینیفر نے تعارف کا فریضہ سر انجام دیتے ہوئے مرد کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، یہ ہیں جناب انکل اینتھنی گرانٹ، اور یہ ہیں آنٹی پیٹریشیا، اور پھر میرا ہاتھ پکڑ کر بولی، اور یہ ہیں مسٹر ذیشان، جسے میں زی کہہ کر مخاطب کرتی ہوں۔ اینتھنی نے رسمی انداز میں کہا، تم سے مل کر خوشی ہوئی۔ پیٹریشیا نے مشورہ دیا، اندر چلتے ہیں، بقیہ گفتگو وہاں کریں گے۔ عمارت اندر سے بہت سجی ہوئی اور خوبصورت تھی۔ ڈرائنگ روم کے اندر بچھے ہوئے قیمتی صوفوں کو دیکھ کر مجھے یقین ہو گیا کہ وہ کوئی فارم ہاؤس وغیرہ نہیں تھا۔ ہمارے نشست سنبھالتے ہی ایک باورتی ملازم ٹرالی دھکیلتا ہوا اندر داخل ہوا۔ ٹرالی درجن بھر گلاس مختلف قسم کے رنگ کے مشروب سے بھرے ہوئے رکھے تھے۔ لڑکے گھبرانا نہیں، یہ مختلف قسم کے جوس ہیں، اینتھنی نے مسکراتے ہوئے مجھے تسلی دی۔ میں نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے ایک گلاس اٹھا لیا۔ پیٹریشیا مستفسر ہوئی، رستے میں کوئی تکلیف تو نہیں ہوئی؟ جینیفر نے جواب دیا، ہم کون سا پیدل آئے ہیں آنٹی۔ اینتھنی مجھے مخاطب ہوا تھا، تو کیسی جا رہی ہے ٹریننگ؟ میں نے مختصراً کہا، بہت اچھی۔ پیٹریشیا نے پوچھا، اس سے پہلے کبھی امریکہ آنا ہوا؟ میں نے کہا نہیں، یہ پہلا موقع ہے۔ بولی، تو پھر پسند آیا ہمارا ملک؟ اس کے لہجے میں دنیا کی طاقتور مملکت کیا شہری ہونے کا غرور کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا تھا۔ میں نے حقیقت بیان کرتے ہوئے کہا، کیا تبصرہ کروں، آج پہلی بار ٹریننگ کیمپ سے نکلا ہوں، اور وہ بھی رات کے وقت۔ اینتھنی نے کہا، اتوار کو تو چھٹی ہوتی ہے، گھوم پھر لیا کرو۔ کافی دیر سے خاموش بیٹھی جینی نے شوخ لہجے میں کہا، اسے ٹریننگ میں پہلی پوزیشن کے حصول کا بخار چڑھا ہے، چھٹی کے دن بھی ٹریننگ میں جتا رہتا ہے۔ اینتھنی نے افسوس بھرے انداز میں کہا، ویسے یہ تو زیادتی ہے کہ امریکہ میں آ کر اس طرح ٹریننگ کیمپ میں محدود ہو کر بیٹھا رہا جائے۔ جینیفر نے پیٹ پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا، میرا خیال ہے پہلے ڈنر کرتے ہیں، باقی گپیں بعد میں ہانکیں گے۔ پیٹریشیا اور اینتھنی مسکرا کر کھڑے ہو گئے۔ میں نے بھی ان کا ساتھ دیا۔ وسیع ڈائننگ ٹیبل مختلف لوازمات سے بھری ہوئی تھی۔ لڑکے، چکن اور بیف ایک مسلم کی دکان سے خریدا ہے، بلکہ یہ ساری ڈشیں پکانے والا بھی ایک انڈین مسلمان ہے۔ میں نے جینی کی ہدایات پر پورا عمل کیا ہے، تم بے فکر رہو، ہر ڈش پر ہاتھ صاف کر سکتے ہو۔ شکریہ انکل۔ جینی نے اینتھنی کا شکریہ ادا کرنے میں دیر نہیں لگائی تھی۔ کھانا کھانے کے بعد ہم دوبارہ ڈرائنگ روم میں آ گئے تھے۔ اینتھنی اور پیٹریشیا مجھ سے پاکستان کے بارے میں مختلف سوالات کرنے لگے۔ طالبان کی حکومت کے خاتمے کے بعد دہشت گردی کی اٹھنے والی لہر زیادہ تر ان کے سوالات کا موضوع رہی۔ اچھا، تم لوگوں کے لیے اوپر والا کمرہ ٹھیک کر دیا تھا، ہم آرام کرنے جا رہے ہیں، تم بھی انجوائے کرو۔ اینتھنی پیٹریشیا کو ساتھ لیے کھڑا ہو گیا۔ میں نے گھبرا کر کہا، نہیں نہیں، ہم واپس جائیں گے۔ اینتھنی نے بے پرواہی سے کہا، ٹھیک ہے، واپس چلے جانا، اور وہ دونوں ڈرائنگ روم سے باہر نکل گئے۔ میں نے جینیفر سے پوچھا، چلیں؟ وہ بولی، دو گھڑی دو باتیں بھی کر لو، ہم خالی ڈنر کرنے تو آئے نہیں تھے۔ میں نے کہا، باتیں وہاں جا کر بھی ہو سکتی ہیں۔ وہ بولی، کچھ باتوں کے لیے خلوت کی ضرورت پڑتی ہے۔ معنی خیز لہجے میں کہتی ہوئی وہ میرے بالکل قریب آ گئی۔ اتنا تو میں بھی جانتا تھا کہ وہ مجھے وہاں بغیر کسی مقصد کے تو لے کر نہیں آئی تھی، اور پھر اتنی خوبصورت اور دلکش لڑکی جب کسی کو گناہ پر مائل کرنا چاہے تو بچنے کے لیے جنید بغدادی کا زہد اور شیخ عبد القادر جیلانی کا تقوی چاہیے ہوتا ہے۔ میں یقیناً اس کے حسن کی لپیٹ میں آ جاتا اور فخر کرنے کے لیے میرے پاس کچھ نہ بچتا، مگر لیزونا کی چھوٹی سی نصیحت مجھے چیخ چیخ کر کسی خطرے سے روشناس کروا رہی تھی۔ اگر گزشتہ رات سردار مجھ تک لیزونا کی بات نہ پہنچاتا تو میں یقیناً بہک گیا ہوتا، مگر اب میرے جذبات پر عقل غالب تھی، اور یہ تو اصول دنیا ہے کہ جب انسان خود کو کسی اندیکھے خطرے میں گھرا پائے تو اس کے جذبات کی آگ عقل پر غالب نہیں آ سکتی۔ مجھے اس وقت واضح طور پر لگ رہا تھا کہ کوئی نادیدہ آنکھ ہماری نگرانی کر رہی ہے۔ میں خود کو اس کی گرفت سے آزاد کرواتا ہوا اٹھ کھڑا ہوا۔ میں نے کہا، میرا خیال ہے اس بارے میں نے تمہیں پہلے بتا دیا تھا۔ وہ جلدی سے میرا ہاتھ پکڑتے ہوئے بولی، زی، لڑکی میں ہوں اور گھبرا تم رہے ہو؟ میں نے کہا، ہاں، کیونکہ میرا مذہب، میری تہذیب، میرا معاشرہ اور پاک آرمی کا قانون مجھے اس کام کی اجازت نہیں دیتا۔ وہ ہنستے ہوئے کھڑی ہوئی اور بے باکی سے مجھ سے لپٹ گئی۔ یہ لطیفے کسی اور دن کے لیے سنبھال رکھو۔ جینیفر، میرا خیال ہے تمہیں گاڑی کے بغیر مجھے کیمپ تک پہنچنے کے لیے 1 گھنٹے سے زیادہ کا وقت نہیں لگے گا۔ یہ کہتے ہوئے میں نے بڑی سختی سے خود کو اس کی گرفت سے چھڑوایا تھا، کیونکہ اگر وہ مزید کچھ دیر مجھ سے لپٹی رہتی تو شاید میری مدافعت دم توڑ دیتی۔ جینیفر کے چہرے پر خجالت اور غصے کے آثار دیکھ کر میں بغیر معذرت کے باہر کی جانب چل پڑا، لیکن اس سے پہلے کہ میں داخلی دروازے تک پہنچتا میری سماعتوں سے اینتھنی کی آواز ٹکرائی، مسٹر ذیشان، 1 منٹ۔ میں نے حیرت سے مڑ کر دیکھا، پیٹریشیا اور وہ دونوں اکٹھے کھڑے تھے۔ اینتھنی نے کہا، ہماری بات سن کر چلے جانا۔ اس کے انداز کو دیکھتے ہوئے میں خاموشی سے پلٹ کر ان کے سامنے پہنچ گیا۔ جی فرمائیے۔ اس نے مجھے نشست سنبھالنے کا اشارہ کیا، بیٹھ کر بات کرتے ہیں۔ اس نے ہاتھ میں ایک چھوٹا سا بریف کیس پکڑا ہوا تھا۔ میرے سامنے بیٹھتے ہوئے اس نے جب وہ بریف کیس ٹیبل پر رکھا
तभी मेरी नजर उस बैग पर पड़ी। बैठ जाओ कैप्टन। इस मर्तबा एंथनी के लहजे में पहले वाली शफकत और प्यार मोहब्बत की जगह हुक्म का असर वाज़े तौर पर महसूस किया जा सकता था। जेनिफर भी सर झुकाए बैठ गई। एंथनी ने ब्रीफकेस खोल कर मेरी तरफ घुमाया। 100 डॉलर के नए कड़कड़ाते नोटों की गड्डियां देखकर मैं शिश्त रह गया। ये 50,000 डॉलर हैं। तुम्हारे मुल्क की करेंसी में ये कितने होंगे, ये हिसाब खुद कर लेना। एंथनी ने इत्मीनान से वो ब्रीफकेस मेरी जानिब खिसका दिया। ब्रीफकेस को हाथ लगाए बगैर मैं मुस्तफसिर हुआ। किस खुशी में? बोला, एक छोटे से काम का ये पेशगी मुआवजा है, बकिया का आधा मुआवजा काम होने के बाद। मैंने कहा, यकीनन मुझे किसी गैर कानूनी काम में दिलचस्पी नहीं होगी। वो बोला, कानून कौन बनाता है? हुकूमत। क्या मैं सही कह रहा हूँ? मैंने इस बात में सर हिला दिया। हाँ। बोला, तुम्हारी तसल्ली के लिए अर्ज है कि ये अमरीकी हुकूमत का ही काम है और मेरा ताल्लुक अमेरिकन CIA से है। तसल्ली के लिए मेरा कार्ड देख सकते हो। उसने जेब से अपना सर्विस कार्ड निकाल कर मेरे सामने रख दिया। मैंने कार्ड को हाथ लगाए बगैर उसके मुंदरजात पर निगाह दौड़ाई। कर्नल स्कॉट डेविड लिखा हुआ था। मेरा असल नाम स्कॉट डेविड है और ये कर्नल जूली रूजवेल्ट हैं। मैंने कहा, शायद तुम सही कह रहे हो, मगर मैं पाकिस्तान आर्मी के ज़ेरे कमान हूँ। इस रकम की बजाय मुझे मेरे सीनियर्स से हुक्म दिलवा दें। इतनी रकम खर्च करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। वो बोला, कुछ काम ऐसे होते हैं जिन्हें खुफिया रखने की जरूरत पड़ती है। मैंने कहा, छुपा कर करने वाला काम गलत ही होता है सर। मैंने हतुल विसा कोशिश की कि मेरे लहजे से तलखी या तंज न झलके। वो हंसा। गलत फहमी है तुम्हारी मिस्टर जीशान। मियाँ बीवी का जिस्मानी ताल्लुक रखना किसी कौम और मजहब के नजदीक गलत या नाजायज नहीं है, लेकिन हम ये काम छुप कर सर अंजाम देते हैं। क़ज़ाए हाजत के लिए भी हम लोगों की नजरों से छुप कर जगह ढूंढते हैं। बच्चों को दूध पिलाते हुए माँ बच्चे और अपने जिस्म को चादर से ढांप लेती है। ऑपरेशन करने के लिए डॉक्टर किसी गैर मुताल्लिक शख्स को ऑपरेशन की कार्रवाई देखने की इजाजत नहीं देते। मैं इस मौजू पर और भी दर्जनों मिसालें पेश कर सकता हूँ कि हर छुपा कर किया जाने वाला काम जुर्म नहीं होता। मैंने कहा, सर, ये तमाम काम छुप कर सर अंजाम देने के बावजूद सबकी नजरों के सामने होते हैं। क्या लोग नहीं जानते कि मियाँ बीवी बंद कमरे में क्या कर रहे हैं, या माँ के बच्चे को चादर से ढांपने का मतलब क्या है? यकीनन सब इन कामों की हकीकत से वाकिफ होते हैं। मैं तुम्हारी मिसाल से बिल्कुल मुत्तफिक नहीं हूँ। वो बोला, जीशान, हर हुकूमत की तरजीहात में राजदारी पहले नंबर पर आती है। वो बोला, तो ठीक है, इसके लिए हुकूमत को ऐसा आदमी भी ढूंढना चाहिए जो राजदारी बरत सके। काफी देर से खामोश बैठी जूली रूजवेल्ट ने जबान खोली। अच्छा, तुम काम के मुतालिक तो सुन लो, करने न करने का फैसला बाद में करना। मैंने कहा, मैडम, अगर कोई ऐसा खुफिया काम है जिसके बारे में जान लेने के बाद वो काम न करने के फैसले पर मुझे जानी नुकसान पहुंच सकता हो, तो बराह मेहरबानी मुझे न बताएं। यूं भी इत्मीनान रखें कि मैं ये काम करने वाला नहीं। कर्नल स्कॉट ने तीखे लहजे में पूछा, तो ये तुम्हारा आखिरी फैसला है? मैंने कहा, जी सर, मैं अपनी हुकूमत की मर्जी जाने बगैर कोई काम नहीं कर सकता। कर्नल स्कॉट ने बैठे बैठे मेरी जानिब मुसाफे के लिए हाथ बढ़ाया। ओके, तुम्हारी साफ गोई पसंद आई। उससे हाथ मिलाकर मैं खड़ा हो गया। कर्नल जूली रूजवेल्ट खामोश बैठी, मुझे कड़े तेवरों से घूरती रही। मैंने भी उसकी जानिब हाथ बढ़ाने की कोशिश न की थी। कर्नल स्कॉट खामोश बैठी जेनिफर से मुखातिब हुआ, कैप्टन, तुम लोग जा सकते हो। और वो यस सर कहकर खड़ी हो गई। हम दोनों आगे पीछे चलते वहां से बाहर निकलकर कार में बैठ गए। जेनिफर ने खामोशी से कार मोड़ दी। खुद कार दरवाजा खुद ब खुद खुल गया था। मेन रोड पर चढ़ते ही वो नॉर्मल रफ्तार से ड्राइविंग करने लगी। मुझे खामोश पाकर उसने गुफ्तगू की इब्तिदा की। खफा हो? मैंने सरसरी लहजे में पूछा, क्या नहीं होना चाहिए? वो बोली, हाँ, क्योंकि मैंने तुम्हें नुकसान पहुंचाने की कोशिश नहीं की। मैंने कहा, तो ये क्या था? इतनी रकम की ऑफर किसी खतरनाक काम के लिए ही की जाती है। वो बोली, मुझे हुक्म मिला था। उसने सफाई पेश करने की कोशिश की। मैंने कहा, धोखा देने के लिए मोहब्बत और दोस्ती का सहारा न लिया होता। ये बात मैं बमुश्किल पूरी कर पाया था कि जेनिफर ने एकदम ब्रेक लगाकर मेरी जानिब मुड़ी। ऐसी कोई बात नहीं है जी। उसने मेरे दोनों हाथ थाम कर वारफ्तगी से कहा, तुम्हें पहली बार क्लासरूम में देखा था और तुम मुझे अच्छे लगे थे। याद है, मैं पहले दिन ही तुम्हारी जानिब मुतवज्जे हो गई थी। गो इसके बाद हम एक दूसरे से थोड़े खफा रहे। इस दौरान मैंने जो उल्टी सीधी हरकतें की, सारी की सारी तुम्हारी तवज्जो अपनी जानिब मबजूल करने के लिए की थी। और जहां तक इस काम का ताल्लुक है जो तुमसे कर्नल स्कॉट लेना चाह रहे हैं, तो यकीन मानो इस बारे में मुझे परसों हुक्म मिला है। मैंने कहा, मुझे अब इस मौजू पर कोई बात नहीं करनी, यूं भी काफी देर हो गई है, अब चलना चाहिए। वो बोली, तुम मुझसे खफा नहीं हो सकते। उसकी आंखों में मुझे हल्की सी नमी की झलक नजर आई। अगर ये अदाकारी थी तो कमाल की अदाकारी थी। खामखा बात बढ़ाना मुझे मुनासिब न लगा। मैंने उसे तसल्ली देते हुए कहा, मैं तुमसे खफा नहीं हूँ जैनी, अब आगे बढ़ो। उसने खुशी से भरपूर लहजे में पूछा, सच कह रहे हो? मैंने कहा, मुझे झूठ बोलने की जरूरत क्या है? शुक्रिया जी। उसने बेतकल्लुफी से आगे होकर मेरे गाल पर बोसा दिया और फिर सीधे होकर कार आगे बढ़ा दी। उसके बाद कैंप के आने तक हमने उस मौजू को नहीं छेड़ा और इधर उधर की हाँकते रहे। कैंप में पहुंचते ही उसने मुझे कार से उतरने से पहले कहा, जी, यकीनन तुम आज के वाक़ये का जिक्र किसी से नहीं करोगे। मैंने कहा, बेशक, और मैं कार से बाहर निकल आया। मुझे कमरे के दरवाजे तक पहुंचाकर उसने अलविदा कहा, मगर जाते जाते वो अपनी सकाफत पर अमल करना नहीं भूली थी।
سردار کمپیوٹر پر سنائپر سے متعلق ایک فلم دیکھ رہا تھا. مجھے اندر داخل ہوتا دیکھ کر وہ چہکا. شکر ہے تمہیں اپنی جینی سے فرصت ملی. میں تو سوچ رہا تھا شاید صبح ہی واپسی ہوگی. میں نے کہا فضول کی نہ ہانکا کرو یار، اور میں جوتوں کے تسمے کھولنے لگا. بولا ویسے ذیشان بھائی اسی کو ڈیٹ پر جانا کہتے ہیں نا. یہ کہہ کر وہ زور زور سے ہنسنے لگا اور میں پھیکی مسکراہٹ کے ساتھ واش روم میں گھس گیا. اگلا ہفتہ بغیر کسی خاص واقعے کے گزر گیا. اس دوران ایک دفعہ لی زونا سے تفصیل سے بات ہوئی. اسے فارم ہاؤس والی بات بتائے بغیر میں نے اس کے ان خدشات کے بارے میں استفسار کیا جو اس نے سردار کی زبانی مجھ تک پہنچائے تھے. جواباً اس نے بتایا کہ اس نے جینیفر کی کسی سے ہونے والی مبہم سی گفتگو سنی تھی اور اس وقت جینیفر مجھے راضی کرنے کی حامی بھر رہی تھی. وہ اس بات سے بے خبر تھی کہ لی زونا واش روم میں ہے، اور کمرے کے اندر اس نے یہ بات بتانے سے اس لیے منع کیا تھا کہ ہمارے کمروں میں خفیہ کیمروں کی موجودگی کے شک کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا تھا.